देखिए, जब से इमरान खान साहब ने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया है पाकिस्तानियत, तो मैं भी सोच में पड़ गया हूँ कि ये पाकिस्तानियत क्या है। अब बहुत से लोगों से मेरी बात हुई, मैंने एक ही सवाल किया, मैंने कहा मुझे 10 मोटे-मोटे नकात इस पाकिस्तानियत के आइडेंटिफ़ाई कर दें, बता दें। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ये इन चीज़ों को मिला के पाकिस्तानियत कहते हैं। फिर मैंने कहा ये भी मुझे बता दें कि क्या ये जो 10 नुकात आपने दिए हैं, यही बैरूनी मुल्क या बाकी सारी दुनिया जो है इसी चीज़ को पहचानती है एज़ पाकिस्तानियत, या वो किसी और 10 नुकात को पहचानती है एज़ पाकिस्तानियत? क्या जो आजकल की नौजवान हैं या आजकल की जो पॉपुलेशन है, वो जिस चीज़ को पाकिस्तानियत समझती है, या दुनिया भी उसको पाकिस्तानियत समझती है, या मुख्तलिफ राय है? और अगर ऐसी बात है तो क्यों है ऐसे? और सिर्फ ये नहीं कि क्यों है ऐसे, क्या हमेशा से ही ऐसे है कि हम कुछ सोचते हैं अपने बारे में और दुनिया कुछ सोचती है, या जो हम सोचते हैं वही दुनिया सोचती है हमारे बारे में? तो इससे मैंने जो सवाल खड़ा किया, मैंने ट्वीट भी किया, मैंने कहा मुझे 10 पॉइंट्स बता दें, कोई बता दे कि पाकिस्तानियत है क्या? 2 तरीके हैं इसको देखने के। एक तो ये है कि हम आइडेंटिफाई करें कि इस चीज़ को पाकिस्तानियत कहते हैं, इस चीज़ को पाकिस्तानियत कहते हैं, इस चीज़ को पाकिस्तानियत कहते हैं, और ये सब पॉजिटिव चीज़ें हैं, ये सब अच्छी चीज़ें हैं, और यहाँ इत्तेफ़ाक है हमारा भी और दुनिया का भी, ताकि हम ग्लोबल इंटीग्रेशन है ना, ग्लोबल सिटीज़न्स बन जाएँ। हम नो नेशन एज़ एन आइलैंड, हम अलग से नहीं हैं, हम एक ग्लोब का हिस्सा है, सबकी आइडेंटिटी है उसके अंदर। कुछ लोग इंडियंस हैं, कुछ पाकिस्तानीज़ हैं। इंडियंस को कहने की ज़रूरत नहीं इंडियंस क्या हैं या इंडियनियत क्या है, वो तो वो एक ही चीज़ है दोनों, हर जगह पे। और हमारे यहाँ क्या एक ही चीज़ है या यहाँ भी मसले हैं? तो मैं शुरू इस बात से करता हूँ कि जिससे भी मेरी बात हुई तो वो कहते हैं कि जी, हम ये नहीं हैं, इसको पाकिस्तानियत कहते हैं। हम ये नहीं हैं, इसको पाकिस्तानियत कहते हैं। हम ये नहीं हैं, इसको हम पाकिस्तानियत कहते हैं। मगर जब मैं पूछता हूँ कि यार कोई ऐसी बात बता दें, जिसको हम पाकिस्तानियत कहते हैं, तो फिर कुछ लोग हैं ऐसे, थोड़े-से, जिनकी उम्रें थोड़ी ज़्यादा हैं, जिन्हें एक और पाकिस्तान याद है, जैसे मैं हूँ या शायद आप भी हैं, कि जैसे हमें तो कोई और पाकिस्तान याद है। मैं अपने बच्चों को कहता हूँ कि ये जो पाकिस्तान है, इसको मैं नहीं पहचानता, और इसके अंदर जिस चीज़ को पाकिस्तानियत कहते हैं, वो मुझे पसंद नहीं है। ना ही मैं उसको पहचानता हूँ, ना ही मैं उसको तस्लीम करता हूँ। और वो अब मुझे थोड़ी वज़ाहत की मौका चाहिए, बिकॉज़ ये बहुत सीरियस इश्यू आपने उठा दिया, और मुझे बड़ा दुःख होता है जब इस चीज़ को मैं डिस्कस करता हूँ। देखिए, जब मैं स्कूल में था, तो बड़ा फ़ख्र था, पाकिस्तानी हूँ। जब मैं बाहर गया पढ़ने के लिए भी, तो बड़े फ़ख्र से मैं अपना पासपोर्ट देता था कि भई मैं पाकिस्तान से आया हूँ, और उस वक़्त एक वीज़े की भी ज़रूरत नहीं होती थी। फिर जब भी मैं जो कपड़े मर्ज़ी में पहन लूँ, शलवार कमीज़ पहन लूँ या सूट पहन लूँ, किसी को तकलीफ़ नहीं होती थी। मेरे पे कोई मोहर नहीं लगती थी कि ये फलानी चीज़ है, जो कि पसंद नहीं है किसी को। इंटीग्रेशन थी एक किस्म की। मगर साथ-साथ जिस घराने में मैं पैदाइश मेरी हुई और परवरिश हुई, बहुत सारे मुसलमान थे, पक्के मुसलमान थे, कट्टर मुसलमान थे। 5 वक़्त के नमाज़ी, औरतें दुपट्टा के बगैर घर कमरे से बाहर नहीं निकलना, मगर वो शटलकॉक बुर्का नहीं पहनती थी। मेरी वालिदा, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, नमाज़ी, परहेज़ी, नेक औरत। मेरे सारे चचाज़ाद, मामू सब 5 वक़्त की नमाज़ें मुझे साथ लेके मसाजिद, कभी इधर, कभी उधर। मगर कभी मज़हब उस तरीके से घर में डिस्कस नहीं हुआ था। ये हमारा एक किस्म का कल्चर था कि अल्लाह ताला की इबादत करना। मगर ये नहीं था कि मैं किसी को कहूँ कि तुम मुसलमान हो, तुम अच्छे मुसलमान हो, तुम बुरे मुसलमान हो, तुम शिया हो, तुम सुन्नी हो, तुम अहमदी हो।
یہ چیزیں ہمیں پتہ ہی نہیں تھی کہ یہ چیزیں بھی ہوتی ہیں اور اتنے اختلاف بھی ہوتے ہیں، لڑائی جھگڑے بھی ہوتے ہیں. یہ بالکل سب مسلمان تھے، آنا جانا تھا، سب کچھ تھا. مذہب اپنا پریکٹس کرتے تھے، اور جب باہر جاتے تھے تو مسجد ڈھونڈتے تھے کہ ہمیں کوئی مسجد مل جائے، وہاں جا کے جمعے کی نماز پڑھ لے، اور اپنا حسب معمول یونیورسٹیز میں آنا جانا، پڑھائی لکھائی. اور اس وقت کی جو خواتین بھی تھی، میری والدہ خود جب لیڈی مکلیگن کالج جاتی تھی تو گھر سے نکلتی تھی تو دوپٹہ اوپر ہوتا تھا اور کچھ نہیں، شلوار قمیض اور دوپٹہ اور گت. اور جب پہنچ جاتی تھی، ٹانگے سے اترتی تھی تو دوپٹہ وہاں کھیلتے کھیلتے اتر جاتا تھا. عورتوں کا کالج تھا. 20-30 سال بعد بھی آپ قائد اعظم یونیورسٹی چلے جائیں یا گورنمنٹ کالج چلے جائیں یا کہیں بھی چلے جائیں جہاں مکس ایجوکیشن تھی، خواتین زیادہ سے زیادہ دوپٹہ. ابھی بھی تصویریں اس وقت کی جو ہے، کوئی دوپٹہ وٹا بھی نہیں ہوتا تھا، بڑی کنزرویٹو، ماڈسٹ، اور کسی قسم کے پرابلم نہیں ہوتا تھا، کوئی چھیڑ ویڑ نہیں ہوتی تھی، کوئی کچھ نہیں ہوتا تھا، کوئی الزام نہیں لگتے تھے، کوئی فارورڈ نہیں تھا، کوئی بیکورڈ نہیں تھا. اور جس طریقے سے اب ریپ اور یہ چیزیں ہوتی ہیں، اس زمانے میں نہیں تھا ایسے کچھ بھی. مجھے تو وہ پاکستان یاد ہے. آج کا جو پاکستان ہے بڑا فرق ہے. آپ نے بات کی کابل کی یا ہندوستان کی، آپ کو پتا ہے کہ پارٹیشن کے بعد 2-3-4 سال بعد تو آنا جانا عام تھا اکراس دا بارڈر. بہت لوگوں کی چیزیں تھیں وہاں، آنے جانے تھے، سب کچھ تھا. یہ تو 65 کے بعد، وار کے بعد جا کے کچھ مسائل نیا ایک بیانیہ بننا شروع ہو گیا. تو اس پاکستان میں ہمارا پاسپورٹ رسپیکٹ کی جاتی تھی اس کی. ہمارے اوپر الزام کسی قسم کے نہیں لگتے تھے کہ یہ انتہا پسند ہیں، یہ ٹیررسٹ ہیں. اور جو اسلام تھا اس سے مراد تھی مسلمان ہونا، بنسبت اس پہ سیاست نہیں تھی. سیاسی اسلام نہیں تھا، وہ مذہبی اسلام تھا. اچھا، اب وہ جیسے یورپ میں کرسچنز ہیں، مذہب ہے ان کا، پروٹسٹنٹس ہیں، مذہب ہے ان کا. اس کو سوائے پرانے زمانے میں جب انہوں نے اس کو سیاسی طور پہ استعمال کیا، اس کے بعد جب سے نیشن سٹیٹس بنی تو انہوں نے مذہب کو سیاسی طور پہ استعمال نہیں کیا. البتہ مذہبی ہیں وہ لوگ، کہیں زیادہ چرچ جاتے ہیں، کہیں کم جاتے ہیں. امریکہ کی تو کانسٹیٹیوشن بائبل کے اوپر ہاتھ رکھ کے ابھی بھی ہوتی ہے. تو بات میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت کا اگر آپ پاکستان سے مجھے پوچھئے کہ پاکستانیت کیا تھی تو میں بڑے آسانی کے ساتھ آپ کو بتا سکتا ہوں کہ پاکستانیت کیا تھی. ماڈریٹ لوگ تھے. اس وقت کا جو بی اے کر لیتے تھے اس کو انگریزی بھی آتی تھی ٹھیک ٹھاک اور اردو بھی ٹھیک ٹھاک آتی تھی. اب میں ایک ایک کر کے جاتا ہوں، پھر آپ کو بتاتا ہوں کہ آج کل کے حالات کیا ہیں، آج کل کی پاکستانیت کا مطلب کیا ہے. اس وقت یہ جس طریقے سے چوری اور ڈکیتیاں ہوتی ہیں یہ نہیں ہوتا تھا. اگر کوئی زبان دے دیتا تھا تو زبان پہ بیٹھتے تھے. اگر میں سائیکل پہ اسکول جاتا تھا تو کسی کو راستے میں ڈنڈے پہ بٹھا لینا تو آگے دیکھنا کہ پولیس والا ہے تو ڈنڈے سے اتار دینا اس کو کہ نہ بھائی چلان نہ ہو جائے، اور سلام کر کے آگے نکلنا. اور اگر سائیکل کے پیچھے وہ بتی نہ ہوتی تو چلان ہو جاتا تھا، تو وہ پھر رات کے وقت بتی لگا کے جانا پڑتا تھا تاکہ کوئی پیچھے سے آ کے مار نہ دے. اور سب پابند تھے. کالج کے اندر لڑکے لڑکیاں ایک دوسرے کے ساتھ ملتے تھے، ٹک شاپ میں بیٹھتے تھے، مگر کبھی نہیں ہم نے سنا تھا کہ کسی نے چھیڑا کسی کو یا اس قسم کی کوئی چیز ہوئی یا نہیں ہوئی. سنتے تھے کہ کچھ رومانس چلتے ہیں مگر نظر کچھ نہیں آتا تھا. اور سب کچھ ہم مانتے تھے کہ یہ جائز ہے، کوئی اس میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے. اس وقت بھی ارینج میرجز ہوتی تھی، لو میرجز بھی ہوتی تھی. اس وقت جب لوگ اردو پڑھتے تھے تو اردو پڑھتے تھے، لکھتے تھے، سیکھتے تھے. اور اردو مذہب اور اردو کلچر جو تھا وہ سب کو پتا تھا. اس وقت کے پرانے شاعر اور شاعری یہ عام کی بات تھی، یہ کوئی اسپیشل بات نہیں تھی.
جب آپ باہر جاتے تھے تو آپ کی عزت تھی کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ ہندوستان کے مسلمان تھے، انہوں نے اپنے اکنامک اور پولیٹیکل انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ایک نیا ریاست بنا لی ہے، اور وہ بڑی ماڈریٹ ریاست ہے، وہاں کوئی انتہا پسندی نہیں ہے، مار کٹائی نہیں ہے، اور قائد اعظم محمد علی جناح سے بہتر کون یہ 3 پیس سوٹ جب وہ پہنتے تھے اور سولر ہیٹ پہنتے تھے اور انگریزی میں تقریریں کرتے تھے، کسی نے اعتراض نہیں کیا تھا، پتا تھا ہم کس قسم کی ریاست بنانے جا رہے ہیں، ایک ماڈرن ریاست، جمہوری ریاست، ٹالریبل ٹالرنٹ ریاست، جس میں انتہا پسندی کا کوئی رخ نہیں، اور اس کے علاوہ کہ ہم ساؤتھ ایشیا کا حصہ ہیں، ہاں ہم ہندوستان سے الگ ہو گئے ہیں مگر ادھر ایسٹ پاکستان بھی ہے، اور بیچ میں درمیان میں 1000 کلومیٹر کا راستہ بھی ہے، مگر کیا بات ہے، کیا فرق پڑتا ہے؟ تو یہ وہ پاکستان تھا، اور آج کا پاکستان، اس وقت ہم پاکستانی تھے، پاکستانیت تھی، اس کو پاکستانیت کہتے